पीर की रात जब ये तशरीफ़ लेके आए और जो टेस्ट हुआ उसमें पता चला कि इनके प्लेटलेट्स जो हैं ये 10,000 पे हैं और सुबह जब दोबारा टेस्ट किया तो 2,000 पे पहुँचे हुए थे। देखिए उनकी तशख़ीस हुई है तो हम उनका इलाज कर रहे हैं। तशख़ीस उनकी हम मुकम्मल तौर पे कर चुके हैं। उनको इडियोपैथिक थ्रोम्बोसाइटोपेनिक पर्पुरा है। उनका ख़ास हमें जेनेटिक टेस्ट चाहिए, वो शायद मेरी मालूमात के मुताबिक पाकिस्तान में अवेलेबल। हमारा इस बात पे बिलीव है कि हमने इसको पॉलिटिक्स में इसको नहीं लाना है कि ताहिर शमसी साहब को हम स्पेशल प्लेन के लिए कराची से यहाँ पर लेके आए थे। हम चाहते हैं कि जितनी जल्दी भी उनको हम मुल्क से बाहर भिजवा सकें उतना ही बेहतर है, क्योंकि हम उनकी सेहत के लिए कोई रिस्क नहीं लेना चाहते। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी बात के साथ मैं हूं आदिल शाहजेब। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की बीमारी और बैरून मुल्क क़याम पर एक बार फिर पेंडोरा बॉक्स खुल चुका है। एक जानिब हुकूमत जो है वो नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स में जालसाजी का दावा कर रही है, तो दूसरी तरफ बरतानिया से नवाज शरीफ की वापसी के लिए कानूनी कार्रवाई का आगाज करने का ऐलान भी किया जा चुका है। लेकिन सवाल यह उठ रहा है कि नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स का मामला हो या बैरून मुल्क रवानगी की बात हो, इन तमाम मामलात पर सवाल उठाकर हुकूमत अपनी ही फैसला साजी पर सवालिया निशान लगा रही है। और यह मामला पहली बार नहीं उठा। गुज़श्ता साल नवाज शरीफ की बीमारी के आगाज से ही हुकूमत की जानिब से कई बार मौक़िफ़ बदला गया, लेकिन फिर पंजाब की वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद की जानिब से वाज़ेह तौर पर नवाज शरीफ की बीमारी को संगीन करार देने के बाद हुकूमत ने नवाज शरीफ को अदालत की जानिब से जमानत मिलने के बाद मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त दे दी, जिसके बाद एक हुकूमती वज़ीर ने हमारी प्रोग्राम में इंकशाफ किया कि नवाज शरीफ का जेल से बाहर आना और मुल्क से बाहर जाना सब एक डील का नतीजा था। नवाज शरीफ की इंडक्शन भी एक डील का नतीजा थी। नवाज शरीफ का यहाँ तक पहुँचना भी मुख्तलिफ़ किस्म की डील्स थी। नवाज शरीफ का पिछले टेन्योर में बाहर जाना भी एक डील थी, फिर बाहर से वापस आना भी एक डील थी। अब भी जेल से बाहर जाना, हॉस्पिटल आना, हॉस्पिटल से घर जाना, तो मुस्लिम लीग तो डील की वजह अभी भी डील है यकीनन जी। ये पसे पर्दा कुछ ना कुछ तो है कि वो जेल से वो नहीं, लेकिन ये किसने किया डील? आप तो कैबिनेट का हिस्सा है, तो आपको कैबिनेट कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो हो रहा है कि वो जेल से निकलते हैं, सर्विसेज अस्पताल में आते हैं, सर्विसेज अस्पताल से बीमार हैं, उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स हैं, आप कह रहे हैं डील है वो। देखें ना, मेडिकल रिपोर्ट्स तो मैनिपुलेटेड भी हो सकती हैं। इस तहलका खेज बयान के बाद हुकूमत की जानिब से विफाकी वजीर इत्तलात उस वक्त की डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने उसे विफाकी वजीर गुलाम सरवर खान का इनफरादी बयान करार दिया। लेकिन बात यहाँ खत्म नहीं हुई। रवां साल मार्च में भी यह मामला एक बार फिर उठा। विफाकी वजीर फवाद चौधरी ने नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स को जाली करार दिया। पंजाब हुकूमत के बनाए गए मेडिकल बोर्ड से तहकीकात का मुतालबा किया गया और हुकूमत की जानिब से कहा गया कि बरतानिया को बाज़ाब्ता तौर पर नवाज शरीफ की वापसी के लिए खत लिखा जाएगा। बरतानिया की जानिब से इस खत का क्या जवाब आया, इस पर हुकूमत ने अब तक कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन पंजाब की वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने फवाद चौधरी को हमारे ही प्रोग्राम में क्या जवाब दिया था उस वक्त, वो भी सुन लें। अब अचानक ऐसा क्या हुआ कि आप समझते हैं कि उनकी रिपोर्ट्स में जो है वो कोई रद्द बदल किया गया, उन्हें ठीक तरीके से बाहर नहीं भिजवाया गया, उसकी वजह क्या थी? इसलिए कि बड़ी सिंपल बात है। देखिए, बरतानिया की जो रिपोर्ट्स हैं उन्होंने अभी तक जो नवाज शरीफ साहब की यहाँ की रिपोर्ट्स हैं उनकी तस्दीक नहीं की है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि जब आपकी ज़ाहिर एक रिपोर्ट तो गलत है, या बरतानिया की गलत है या पाकिस्तान की गलत है, लिहाजा इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इसकी एक मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। और अब बज़ाहिर जिस तरह की उनकी तस्वीरें आ रही हैं, प्राइमा फशाइद जिसको हम कहते हैं, और जिस तरीके की उनकी एक्टिविटीज़ हैं लंदन में, वो कंफर्म नहीं करती जो रिपोर्ट उन्होंने यहाँ पर अपनी बाहर जाने के लिए पेश की। आपके अपने वफाकी वजीर जनाब फवाद चौधरी साहब की स्टेटमेंट यह है कि पंजाब के महकमे सेहत की इंक्वायरी होनी चाहिए कि कैसे उन्होंने नवाज शरीफ से मिली भगत की और रिपोर्ट दी। इसका क्या जवाब देंगी आप? सबसे बड़ी बात है, एक तो फवाद जो है वो डॉक्टर तो है नहीं, चले कम से कम मैं डॉक्टर तो हूँ ना, और जो जितनी रिपोर्टिंग यहाँ की वो नेचुरली हम सब ने ऑथेंटिकेट की है और कोई रिपोर्ट यहाँ टैंपर नहीं हुई। अच्छा डॉक्टर साहब, चले फवाद चौधरी का बयान एक तरफ कर देते हैं, खुद वज़ीर आज़म इमरान खान की स्टेटमेंट मेरे सामने है। नवाज शरीफ की रवानगी पर उन्होंने कहा था कि इससे तासुर मिला कि उनको भी इन मेडिकल रिपोर्ट्स पर जो उन्होंने बयान दिया कुछ ज़्यादा यकीन नहीं था जो पंजाब हुकूमत की तरफ से दी गई थी। इस बारे में क्या वज़ीर आज़म ने आपसे कभी कोई बात की? मेरा ख्याल है ये तो आप बात खत्म ही हो जानी चाहिए। बिल्कुल राब्ता रहता है और सब कुछ हम इन्फॉर्म कर देते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट को भी रिपोर्ट जाती है, जो भी रिपोर्ट हमारे पास आती है उसको जरूर इत्तला दी जाती है।
اس کے بعد پھر ایک طویل خاموشی چھا گئی جو رواں ماہ ایک بار پھر اس وقت ٹوٹی جب ایک بار پھر اپوزیشن کو متحد کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. اے پی سی کی بات ہو رہی تھی, مریم نواز کی خاموشی بھی آخرکار ٹوٹی. نواز شریف سیاسی طور پر متحرک ہوئے, مولانا فضل الرحمان اور بلاول بھٹو کو ان کی جانب سے فون آئے, حکومت کی جانب سے معاملہ دوبارہ اٹھا لیا گیا. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر حکومت کو واقعی نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس میں جعلسازی کا شک ہے تو پھر اپنی وزیر صحت اس وقت ڈاکٹر یاسمین راشد اور ان کے بنائے جانے والے میڈیکل بورڈ سے تحقیقات کیوں نہیں کی جاتی؟ اس بارے میں فواد چودھری درست ہیں یا ڈاکٹر یاسمین راشد؟ اس کا ایک ہی بار فیصلہ کیوں نہیں کر لیا جاتا؟ عوام سیاسی بیانات کو صحیح مانے یا میڈیکل ایکسپرٹس کی رائے کو؟ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل کی جانب سے میڈیکل رپورٹس میں جعلسازی کے دعوے کو نیشنل انسٹیٹیوٹ آف بلڈ ڈیزیزز کے سربراہ ڈاکٹر طاہر شمسی مکمل طور پر رد کر چکے ہیں. فواد چودھری کی تردید ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ خود کر چکی ہیں, جنہوں نے اب یہ سوال بھی کیا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ نیب سے بھی تحقیقات کرے جن کی تحویل میں نواز شریف کے ابتدائی ٹیسٹ ہوئے. اور منڈے والے دن جب وہ ہسپتال آئے ہیں ہمارے پاس تو تب انہوں نے 12,000 پلیٹلیٹس کے ساتھ بھیجا. تو یہ ہم نے تو نہیں وہ ٹیسٹ کیا تھا, ہمارے ڈاکٹروں نے ان کا ٹیسٹ کیا تھا. نیب نے ہمیں جہاں سے بھی انہوں نے ٹیسٹ کروایا تو نیب نے رپورٹ کے مطابق ان کی یہاں بھجوا دیا ان کو ہمارے پاس. ہمارے ڈاکٹرز نے بہت احتیاط سے سیمپل لے کے اور اپنے سامنے جمع کروائے. میرے خیال میں تو بالکل کوئی ایسی گڑبڑ نہیں کی گئی. اگر حکومت اس معاملے میں واقعی سنجیدہ ہے تو پھر اس معاملے پر سچ سامنے آنا چاہیے, کیونکہ اس معاملے میں کنفیوژن خود حکومت کے لیے نقصان دہ ہے. خود حکومتی اراکین ایک دوسرے پر سوال اٹھا رہے ہیں. ایسے میں یہ تاثر مزید مضبوط ہوگا کہ سارے معاملے میں وفاقی وزیر غلام سرور خان کا انکشاف ہی کیا حقیقت ہے. اور جب شہزاد اکبر جیسے بیانات سامنے آئے جس پر انہوں نے بعد میں معذرت بھی کی, تو ایسے میں حکومت پر یقیناً مزید سوالات اٹھیں. اور اسی معاملے پر مزید بات کریں گے. پنجاب کی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. پچھلے 2-3 دنوں سے پھر نواز شریف صاحب والی جو بیماری اور میڈیکل رپورٹس کا پینڈورا باکس ایک دفعہ پھر کھل گیا ہے. اس وقت بڑے دو ٹوک الفاظ میں آپ نے خود بھی اور میڈیکل بورڈ نے بھی یہ کہا تھا کہ نواز شریف صاحب کی صحت جو ہے ان کی زندگی خطرے میں اور انہیں باہر جانا چاہیے. پھر گورنمنٹ نے, عدالت نے بھی اجازت دے دی, گورنمنٹ نے بھی اجازت دے دی. لیکن اب دوبارہ سے ان کی میڈیکل رپورٹس پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں جو کہ آپ کی زیر نگرانی, بورڈ کی زیر نگرانی. تو کیسے ہو سکتا ہے کہ خود وفاقی حکومت پنجاب حکومت پر عدم اعتماد کا اظہار نہیں کر رہی بالفاظ دیگر؟ یہ میرا خیال ہے کوئی ایسی عدم اعتماد کی بات نہیں ہے. بات اصل میں یہ ہے کہ آپ ایک بات ذکر کر رہے ہیں اکتوبر پچھلے سال کی, اس وقت ہے یہ مہینہ اگست کا ہے. اس دورانیہ میں نواز شریف صاحب جب ہمارے پاس تشریف لائے تھے تو تب ان کے پلیٹلیٹس جو تھے they had fallen down to 12,000 اور نیب نے ان کو ہمارے پاس بھجوایا. ان کے جب یہاں ٹیسٹ وغیرہ ہوئے تو صبح کے وقت تک ان کے 2,000 پر پلیٹلیٹس پہنچ گئے تھے اور ان کو پھر یہاں ہم نے پلیٹلیٹس کی ٹرانسفیوژن بھی دی اور پھر ان کی ڈائگنوزز جب تھرومبوسائٹوپینیا پرپرا کی ہوئی تو اس کے بعد ان کی ٹریٹمنٹ شروع کر دی گئی. ان کو گیما گلوبولینز وغیرہ سب کچھ دیا گیا, جو میڈیسنز دینی چاہیے وہ ساری دے دی گئیں اور ان کا اس 14 دن کے عرصے کے اندر ہی وہ سٹیبلائزڈ. نیچرلی جب آپ کا پلیٹلیٹس ڈراپ کریں تو بلیڈنگ کے خطرات آتے تھے, خطرے تھے, لیکن ایونچولی اٹ گاٹ سٹیبلائزڈ. جب وہ سٹیبلائز ہو کے اور وہ ہمارے پاس سے 6 اکتوبر کو ڈسچارج ہو کے اینڈ ہی وینٹ ٹو شریف سٹی ہاسپٹل. جب وہ یہاں تھے تو اس دورانیہ میں تب بھی میری جب ملاقات ہوئی تو میں نے پوچھا تھا کہ بھئی آپ نے باہر سے کوئی معالج بلانا ہے؟ تو پرائم منسٹر پاکستان اور چیف منسٹر دونوں نے کہا بتا دیجئے, جس کو بھی بلانا ہم بلا لیں گے. At that time he said he is quite satisfied with the treatment. بلکہ اس وقت میں نے ان کو پیٹ سکین بھی آفر کیا تھا اور بون میرو کی, تو انہوں نے کہا تھا میں اپنے معالج سے پہلے بات کروں گا انگلینڈ میں, پھر میں آپ کو بتاؤں گا. Then he didn't agree to it. End of the day جب وہ وہاں گئے ہیں شریف سٹی میں تو پھر ان کا یہ کہنا تھا کہ وہاں سے ان کے ڈاکٹرز نے ریکمینڈ کیا کہ یہاں تو اب کہیں اور ٹریٹمنٹ نہیں ہو سکتا اینڈ دے شوڈ گو ابراڈ. نیچرلی کچھ ایسے ٹیسٹ ہمارے بورڈ نے ریکمینڈ کیے ہوئے تھے, جیسے جینیٹک ٹیسٹنگ تھی ان کی, اور پھر کیونکہ ان کی ہارٹ کی کنڈیشن جو تھی وہ اگین 2 آپریشن ان کے باہر ہوئے تھے. تو کوئی بھی بورڈ جب یا کوئی بھی میڈیکل ڈاکٹر جو ہوتا ہے وہ سوچتا ہے کہ جس سرجن نے پہلے کام کیا ہوتا ہے ہی از مور ویل انفارمڈ اباؤٹ واٹ ایور ہیز ٹو بی ڈن ود دیز کمٹمنٹس. اور ایک انسانی ہمدردی کے تحت عمران خان صاحب نے بھی اجازت دی, ہم سب نے بھی کہا کہ بھئی ٹھیک ہے ان کو موقع ضرور ملنا چاہیے. اب وہ جب گئے ہیں وہ ایک کمٹمنٹ کر کے گئے
कि जी हर महीने, हर 6 हफ्ते के बाद और महीने के बाद वो हमें रिपोर्टें देंगे, आपके सामने हैं। फिर ना रिपोर्टें आई, ना कोई और बात हुई। अगर वहाँ कोई ट्रीटमेंट कराया है उसकी भी हमें ख़बर नहीं। और अगर आप सेहतमंद हो गए हैं, क्योंकि आई एम 100% श्योर जो ट्रीटमेंट हमने यहाँ दिया था उससे उनकी प्लेटलेट्स होते हैं वो तो बिल्कुल माशाल्लाह स्टेबलाइज ही हो गए थे। तो आई थिंक ही इज़ इन अ मच बेटर पोजीशन नाउ। और जो उस वक़्त ट्रीटमेंट होना था उन्होंने करवाया ही नहीं। अब उनको अगर अपनी कमिटमेंट से ही इज़ बैक्ड आउट, तो इससे बड़ा और क्या ब्रीच ऑफ प्रॉमिस या ब्रीच ऑफ कमिटमेंट हो सकती है। ठीक, डॉक्टर साहब दो इसके आपने बड़ा मुफस्सल जवाब दिया, दो उसके एंगल बन रहे हैं। एक तो ये कि नवाज शरीफ साहब उस पर भी आते हैं कि उनको वापस अब आ जाना चाहिए, क्योंकि नून लीग का मौक़िफ़ है कि वो लाहौर हाई कोर्ट में अभी भी 30 to 40 डेज जो नवाज शरीफ साहब की रिपोर्ट्स हैं, डॉक्टर्स की जो भी चीज़ें हैं वो जमा करा रहे हैं, ये उनका मौक़िफ़ है। जो आपने बात की वो यहाँ पर सवाल ये उठाया जा रहा है वफाकी वज़रा की जानिब से, वज़ीर आज़म की जानिब से भी, कि जो रिपोर्ट्स थी वो जाली थी। अब ये बड़ा एक संगीन इल्ज़ाम है। उस वक्त भी सरवर खान साहब ने कहा वो डील करके गए हैं, रिपोर्ट्स भी जो है वो फेच भी हो सकती हैं, ये सारा को वो सब कुछ तो आपकी निगरानी में हुआ। तो कम से कम इस हद तक तो आप कह सकती हैं कि बिल्कुल वो उस वक्त उनकी सेहत ऐसी थी जो एक्चुअली रिपोर्ट में रिफ्लेक्ट हुई, और रिपोर्ट्स जो थी उनकी वो जाली नहीं थी। देखिए इम्पॉर्टेंट, मैं तो आपको कभी भी, आई एम नॉट रिफ्यूटिंग माई रिपोर्ट्स एट ऑल। अगर मेरे डॉक्टर्स ने कहा है कि ये रिपोर्ट्स हैं तो आई बिलीव माई प्रोफेसर्स, जो सारे एक बंदा तो नहीं था ना, उस बोर्ड के ऊपर 9 बंदे थे, और फिर हमने डॉक्टर ताहिर शमसी को कराची से भी बुला रखा था। सो एंड ऑफ द डे अगर सबका एक कॉमन ओपिनियन था तो वही ओपिनियन वहाँ जाना था ना। मैं तो गायनेकोलॉजिस्ट हूँ, मैंने तो अपना कोई ओपिनियन उस पर नहीं दिया था। ये तो बोर्ड ऑफ गवर्नर, वो जो बोर्ड बना था जो ट्रीटमेंट के लिए, उसने ओपिनियन दिया था। अब मकसद ये है कि बेसिस ऑफ दैट इम्पॉर्टेंट इस वक्त, और मेरा ख्याल है जाली रिपोर्ट की बात नहीं, खान साहब ने क्योंकि इंसानी हमदर्दी में बात की, उनका ख्याल था कि ही इज़ एक्सट्रीमली सीरियस एंड ही विल नॉट बी एबल टू मूव, बट आपके सामने ही वॉकड अप टू द क्या कहते हैं प्लेन, और उस पर उसके बाद देखने में तो ही वॉज लुकिंग ऑल राइट। पर मकसद ये है कि जब प्लेटलेट ड्रॉप होते हैं तो अपेरेंटली इट कांट शो दैट वे, लेकिन डेफिनेटली स्टेबलाइज अगर ना होते तो शायद इनको परमिशन भी ना मिलती ट्रैवल करने की। वो तो प्लेटलेट स्टेबलाइज हो गए थे। असल तो इन्होंने अब इलाज जाके करवाना था अपने दिल की तकलीफ़ का, और वो इलाज के लिए आपके सामने हैं। पहले उन्होंने रिपोर्टें नहीं हमें दी, हमारे पास तो 3 जो रिपोर्टें आई हैं उनकी डिटेल सारी मेरे पास हैं जो नामुकम्मल थी, और हमारे बोर्ड ने कहा जी ये नामुकम्मल रिपोर्टें हैं, इसके ऊपर तो हम किसी एक्सटेंशन, बेल की एक्सटेंशन की बात नहीं कर सकते। और यही बात हमने फिर कैबिनेट के सामने रख दी थी, और कैबिनेट ने कहा था कि मज़ीद इनको बेल की एक्सटेंशन देने की ज़रूरत नहीं है, और फेडरल गवर्नमेंट को ये भेज दिया था। अब इस वक्त देखें, शहबाज शरीफ साहब ने कमिटमेंट की, शहबाज शरीफ साहब ने लिख के दिया कि मेरे भाई साहब के जब ठीक रिपोर्ट आएगी तो वो मैं गारंटी देता हूँ वापस आएंगे। मकसद ये है कि वहाँ बैठे जो रिपोर्टें दे रहे हैं, मैंने तो आई हैव नॉट सीन दोज रिपोर्ट्स जो इस वक्त कोर्ट में जमा करवा रहे हैं। अगर हम वो रिपोर्टें देखें तो शायद कोई हम ओपिनियन भी उस पर दे सके। अभी तो मेरे लिए देना कोई ओपिनियन या बोर्ड के सामने रखें तो दे माइट बी एबल टू गिव एन ओपिनियन कि क्या सिचुएशन है। बट एट द मोमेंट तो यही लगता है कि वहाँ उनकी तबीयत ठीक हो गई है। अगर इतनी तबीयत ठीक है कि मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकातें करके और बातचीत हो सकती है, तो मेरा ख्याल है बेहतर ही हो गई है तबीयत उनकी, तो वक्त है कि वापस आ जाएं, बिकॉज आफ्टर ऑल ही इज नाउ कंसिडर्ड एज एन एब्सकॉन्डर। ठीक, अच्छा डॉक्टर साहब, दो अगेन आपके बड़ा मुफस्सिल जवाब से दो मजीद इसमें एंगल निकले। एक तो ये कि जो रिपोर्ट्स उस वक्त जिनकी बेसिस पे उन्हें बाहर भिजवाया गया वो आप रिफ्यूट नहीं कर रही, यू स्टैंड बाय योर रिपोर्ट्स, जो कि वफाकी हुकूमत कह रही है कि शायद उसमें कुछ थोड़ी बहुत जलसाजी की गई या मुकम्मल तौर पर जलसाजी थी। दूसरी जो आप बात कर रही हैं वो ये है कि नवाज शरीफ साहब अब मुकम्मल तौर पर सेहतियाब हो चुके हैं, ऑल्दो कि अभी तक हमने उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स आप तक नहीं पहुंची, लेकिन आप कह रही हैं चूंकि वो मौलाना साहब से बातें कर रहे हैं, बिलावल साहब से कर रहे हैं, सियासत कर रहे हैं, सो ही इज फाइन एंड ही शुड कम बैक। Am I right? मेरा ख्याल है, देखिए लेट मी गिव यू समथिंग, एक पर्सन हु इज अनवेल, एक बंदा जो बहुत बीमार हो और अलील हो, उसके लिए इस किस्म के कामों में इंडल्ज करना बड़ा मुश्किल होता है। मैं बतौर डॉक्टर ही बता रही हूँ ना आपको। अब मकसद ये है कि अब अगर उनकी तबीयत बेहतर है तो तभी वो इन कामों में पड़ गए हैं ना। तो इसका मतलब है कि जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, वी नीड टू सी दोज रिपोर्ट्स, और ये वक्त है कि उनको वापस आना चाहिए। बार बार जब सब बुला रहे हैं कि आप तशरीफ़ ले आइए वापस, तो आई थिंक ही शुड कम बैक। और अगर वो रिपोर्ट्स, जैसे मैंने आपको कहा, मैं कोई कमेंट, आपने यू ट्विस्टेड माय वर्ड्स, मैंने कहा मैं कोई कमेंट नहीं दे सकती जब तक
میں وہ رپورٹیں خود دیکھوں نہ، یا کم سے کم ہمارے وہ جو بورڈ بنا ہوا ہے وہ دیکھے رپورٹس اور اس کے اوپر ہمیں مزید کوئی سمری یا کسی قسم کی رپورٹ دے، تو پھر میں کوئی اس کے اوپر کمنٹ کر سکوں گی۔ اس موجودہ صورتحال میں پھر کیا بہتر یہ نہیں ہے کہ وفاقی حکومت بجائے اس کے کہ اس پر فوکس کرے کہ وہ رپورٹ جن کی بیسس پہ انہیں بھجوایا گیا وہ جعلی تھی یا اصلی تھی، اس پہ فوکس کرے کہ انہیں واپس کیوں لایا جائے؟ کیوں پھر ان رپورٹس پر کویسچن مارک وفاقی حکومت جو ہے وہ ریز کر رہی ہے؟ بہتر تو یہی ہے کہ اصل معاملہ تو یہی ہے نا کہ ہم کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہو گیا ہے، واپس آنا چاہیے، تو اسی پر فوکس رکھیں۔ وہ پرانے مردے کیوں کھاڑے جا رہے ہیں جس میں کویسچن مارک پھر پنجاب حکومت پر آتا ہے؟ میرا خیال ہے کسی طریقے سے بھی فوکس بالکل خان صاحب کا تبدیل نہیں ہوا، اور آپ کے سامنے ہے کہ شبلی فراز صاحب نے فرمایا ہے کہ ہم ایکسٹریڈیشن کروانے پہ پورا اس وقت ایفرٹ کر رہے ہیں ٹو انشور دیٹ ہی گیٹس بیک ٹو پاکستان۔ یہ تو پھر اب فیڈرل گورنمنٹ اس کے اوپر کام کرنا شروع کر دیا، تو فوکس تو اسی پہ ہے کہ وہ واپس آئیں اور وہ جواب دیں، بیکاز آپ کو پتہ ہے ایک کیس کے اندر تو ہی از ناٹ کنسیڈرڈ این ایبسکانڈر، ہی از ناٹ، کسی قسم کی بیل نہیں ملے گی ان کو، نہ ان کو ملی ہے، تو ہی ہیز ٹو کم بیک اور ان پرسن ان کو پریزنٹ ہونا پڑے گا، اپنے آپ کو پریزنٹ کرنا پڑے گا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ناظرین، پنجاب کی وزیر صحت جب نواز شریف صاحب کو باہر بھجوانے کے لیے میڈیکل بورڈ بنا، پھر یہ ساری چیزیں انہوں نے خود ہی اوورسی کی بطور ہیلتھ منسٹر پنجاب، اور وہ ابھی بھی اس پر قائم ہے کہ اس وقت جو رپورٹس آئی تھیں نواز شریف صاحب کی میڈیکل رپورٹس وہ بالکل ٹھیک ہیں، لیکن یہاں سے وفاقی حکومت کچھ اور کہہ رہی ہے۔ اور میں بار بار ڈاکٹر صاحبہ سے یہی سوال کیا کہ وفاقی حکومت جو آپ کے زیر نگرانی ان کی میڈیکل رپورٹس ہیں اس پر سوالیہ نشان اٹھا رہی ہیں، لیکن انہوں نے یہی جواب دیا کہ وفاقی حکومت کا فوکس اس وقت رپورٹس نہیں ہے، جو کہ ان کے بقول بالکل جعلی نہیں ہے، وہ ٹھیک ہیں، بلکہ وفاقی حکومت چاہتی ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں۔ وقت تو چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد یہی سوالات ہم پاکستان مسلم لیگ نون کے سامنے رکھیں گے۔ احسن اقبال صاحب ہمیں جوائن کریں گے۔ آج ایک وائٹ پیپر بھی جاری کیا نون لیگ نے، جو کہ 2 سال کی جو پاکستان تحریک انصاف حکومت کی کارکردگی ہے، فارن پالیسی سے لے کے اکانومی تک، ان کے کافی سینئر رہنماؤں نے آج پریس کانفرنس کی۔ پھر اس کے بعد قومی اسمبلی میں خاصی گرما گرم بحث بھی ہوئی شاہ محمود قریشی صاحب اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے درمیان، اور نواز شریف صاحب اگر واقعی ٹھیک ہو گئے ہیں تو وہ واپس کیوں نہیں آ رہے؟ ان تمام سوالات کے جواب لیں گے مسلم لیگ نون سے، لیکن ایک بریک کے بعد۔ اپوزیشن کی مشکلات میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ نیب کیسز کا سامنا کرتی 2 بڑی جماعتیں، نون لیگ اور پیپلز پارٹی، جو دعویٰ تو کرتی ہیں کہ حکومت ناکام ہو چکی ہے، اسے مزید مہلت نہیں دیں گے، لیکن حقائق بالکل مختلف نظر آ رہے ہیں۔ اپوزیشن کو ایک پیج پر اکٹھا کرنا تو دور کی بات، تازہ ترین اطلاعات کے مطابق مولانا فضل الرحمان کی جانب سے اب فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ حزب اختلاف کی جماعتوں کا ایک نیا اتحاد بنایا جائے گا، جس میں نہ تو نون لیگ شامل ہوگی نہ ہی پیپلز پارٹی شامل ہوگی۔ واضح طور پر نواز شریف بھی مولانا صاحب کے تحفظات دور کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں۔ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ اپوزیشن جماعتوں کا رستہ ایک بار پھر جدا جدا ہونے جا رہا ہے، جو گزشتہ 2 سال کی کہانی ہے کہ جب بھی اپوزیشن کو اکٹھا کرنے کی بات ہوئی، حکومت کو چیلنج کرنے کی بات ہوئی، ہر مرحلے پر اپوزیشن منتشر نظر آئی۔ صدارتی انتخابات سے لے کر پارلیمان میں قانون سازی کے مرحلوں میں تمام تر دعووں کے باوجود اپوزیشن کی بڑی جماعتیں اپنے دعووں کو حقیقت میں بدلنے میں ناکام رہی، اور ہر بار حکومتی جماعت ہی کامیاب ہوئی۔ اپوزیشن کی اے پی سی پر بھی حکومتی دعوے درست دکھائی دے رہے ہیں، جن کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ اے پی سی نہیں ہوگی، اب تک ایسا ہی نظر آ رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے خلاف جن تحفظات کا عوامی سطح پر اظہار کیا گیا وہ اب تک قائم ہے۔ اسی لیے جے یو آئی نے عوامی نیشنل پارٹی، پی کے میپ، بے این پی مینگل سے مل کر ایک نیا اتحاد بنانے کا فیصلہ کیا، اور اس اتحاد کا اجلاس جلد متوقع ہے۔ دوسری جانب نون لیگ کی جانب سے مولانا کو بنانے کی کوششیں بھی کی جا رہی ہیں۔ ایسے میں حکومت کی مشکلات کم اور اپوزیشن کی مشکلات بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ ان تمام معاملات پر بات کریں گے۔ نون لیگ کے رہنما احسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ احسن اقبال صاحب، نواز شریف صاحب کو جب بھجوایا جا رہا تھا اس وقت تو تقریباً سارے یہ کہہ رہے تھے کہ وہ بیمار بھی ہیں، ان کی رپورٹس وغیرہ، خود یاسمین راشد صاحبہ کے ساتھ پہلا سیگمنٹ کیا، وہ آج بھی یہ کہتی ہیں کہ ان کی رپورٹس ٹھیک تھیں، لیکن اب دوبارہ سے میاں صاحب ایکٹیو ہوئے، ان کی باہر دوبارہ سے تصویریں آئیں، پھر سیاسی طور پر ایکٹیو ہوئے، مولانا صاحب سے بات کی، بلاول سے فون پہ بات کی، اب حکومت پھر کہہ رہی ہے کہ جی اب ان کو ہم نے واپس لانا ہے، ان کی رپورٹس جو تھیں وہ جعلی تھیں۔ دیکھیے عادل، میں بہت افسوس سے یہ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ حکومت 2 سال کے بعد جب کوئی کارکردگی دکھانے میں مکمل طور پہ ناکام رہی ہے، بجائے یہ کہ وہ ریئل ایشوز کے اوپر آئے، حکومت سے تو سوال یہ ہونا چاہیے کہ بھئی 2 سال گزر گئے ہیں،
آپ یہ بتائیے کہ وہ 200 ارب ڈالر کا ہے جو آپ کے آتے ساتھ ہی بارش ہونی تھی. آپ یہ بتائیں کہ وہ 3000 ارب جو آپ کہتے تھے سالانہ کرپشن ہوتی ہے, اب اگر وہ نہیں ہو رہی تو وہ کس کے جیب میں جا رہا ہے, چونکہ خزانے میں تو نہیں آ رہا وہ. آپ بتائیے کہ 1 کروڑ نوکری کہاں ہے, آپ بتائیں کہ وہ 50 لاکھ گھر کدھر گئے ہیں, آپ بتائیے کہ وہ جو بجلی گیس آپ نے سستی کرنی تھی وہ کدھر گئی ہے, آپ یہ بتائیں کہ جو آپ نے مہنگائی کم کرنی تھی وہ کہاں گئی ہے. ان میں سے کسی چیز پر ان کے پاس جواب نہیں ہے. اب یہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کی توجہ کسی اور طرف موڑی جائے. سوال یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جب گئے تو میں نے تو نہیں بھیجا, مسلم لیگ نون کی حکومت نے تو نہیں بھیجا, ان کے اپنے حکومت ہے پنجاب میں, اور یاسمین راشد صاحبہ ابھی کہتی ہیں کہ وہ سٹینڈ بائی کرتی ہیں ان رپورٹوں پر. شوکت خانم کے جو چیف ایگزیکٹو ہیں بڑے قابل ڈاکٹر ہیں اور اتنے قابل ہیں کہ انہیں وفاقی مشیر صحت لگا دیا, انہوں نے ان کی کنڈیشن دیکھی اور ٹیسٹیفائی کی. طاہر شمسی صاحب کراچی کے ٹاپ پاکستان کے اسپیشلسٹ ہیں, انہوں نے آگے دیکھا اور سرٹیفائی کیا, اور اب بھی وہ کرتے ہیں. تو نواز شریف صاحب کی جو لائف تھریٹننگ کنڈیشن تھی اس کی تو حکومت نے خود تصدیق کی. پرائم منسٹر نے کیبنٹ کو کہا کہ میں نے ذاتی طور پہ معلومات کی ہے, تصدیق کی ہے. اور ٹھیک تو پھر اگر آپ نے انہیں جانے دیا, ان کو اس لیے تو نہیں بھیجا تھا کہ وہاں جا کے وہ اسٹریچر پہ ہی پڑے رہیں, علاج کے لیے گئے تھے نا. اگر علاج کے ساتھ ان کی طبیعت سٹیبل ہو رہی ہے تو یہ اچھی بات ہے. لیکن پاکستان کے اندر خود کرونا کی وجہ سے 4 مہینے ہسپتال بند تھے, آپریشن بند تھے. برطانیہ میں بھی بہت بری طرح کرونا نے ہٹ کیا, ان کے بھی ساری جو او پی ڈیز اور سرجریز اور ہاسپٹلز بند تھے اس سے. تو لہٰذا اگر نواز شریف صاحب کے ہارٹ کے پروسیجرز ڈیلے ہوئے ہیں تو ان کی چوائس تو نہیں ہوئے. لیکن مجھے جو خطرہ ہے, جس طرح ان کے ہوا بازی کے وزیر نے ایک غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹ دے کے ہمارے تمام پائلٹس کو دنیا میں مشکوک کر دیا تھا, اب یہ صرف اپنی سیاست چمکانے کے لیے جس قسم کے بیانات دے رہے ہیں کہ جی فورجری ہو گئی ٹیسٹوں کے اندر, رپورٹوں کے اندر, تو یہ ہو گیا, تو فراڈ ہو گیا. پاکستان کے میڈیکل رپورٹس اور پاکستان کے ہیلتھ کیئر کی ساکھ یہ دنیا میں تباہ کر دیں گے. اچھا ایسا اقبال صاحب, چلیں اگر تو نواز شریف صاحب کی صحت ابھی بھی ایسی ہے کہ آپ سمجھتے ہیں ان پر, ایک شہباز شریف صاحب نے گورنمنٹ کا ورژن یہ ہے, پرومس یہ کیا تھا کہ ایوری 30 ڈے یا 40 ڈے آپ ان کی رپورٹس, میڈیکل رپورٹس وہ آپ سبمٹ کروائیں گے. کہاں گئیں وہ؟ دیکھیے نا, وہ سب ہوتے ہیں موجودہ کنڈیشن کا ہمیں کچھ پتہ نہیں. یہ جو پنجاب حکومت ہے یہ تعاون نہیں کر رہی, لیکن ہائی کورٹ کے فیصلے میں حکومت کے پاس ایک میکانزم دیا گیا ہے کہ اگر کسی وقت حکومت سمجھے کہ ان کے پاس رپورٹ نہیں آ رہی تو لندن کوئی مارس کے اوپر تو نہیں ہے, مریخ کے اوپر تو نہیں ہے, اسی پلانٹ پہ ہے, وہاں پاکستان کا ہائی کمیشن ہے, اس کے ذریعے وہ وہاں کے معالجین سے رابطہ کر سکتے ہیں اور حقائق کو جان سکتے ہیں. دیکھیے برطانیہ کے اندر جو ان کے پریکٹسز ہیں وہ بہت سٹرکٹ ہیں, وہاں پہ یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی کسی دباؤ میں یا کسی طرح غلط رپورٹ حاصل کر سکتا ہے, تو لہٰذا یہ تصدیق کر سکتے ہیں. میں پھر کہوں گا کہ نواز شریف صاحب وہ شخصیت ہیں کہ جنہوں نے ایک اتنی اعلیٰ مثال قائم کی کہ اپنی اہلیہ کو ڈیتھ بیڈ کے اوپر چھوڑ کے وہ واپس آ گئے کہ ان پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے کہ یہ قانون سے فرار حاصل کر رہے ہیں. تو ان کے بارے میں اس طرح کی کنٹروورسی کھڑا کرنا ان کی بھی توہین ہے. ایسا اقبال صاحب, اگر گورنمنٹ یہ کہہ دے کہ جی ہم ایک میڈیکل بورڈ بنا دیتے ہیں, طاہر شمسی صاحب ہوں, ڈاکٹر فیصل صاحب ہوں, ایک ڈاکٹر عدنان صاحب بھی ہوں, اور وہ نواز شریف صاحب کی صحت کو لندن میں بیٹھتے ہوئے اسیس کریں اور کوئی فیصلہ کر لیں, وہ آپ کو قبول ہوگا؟ دیکھیے نا, ان کو جو ان کے معالجین ہیں انہوں نے ویریفائی کرنا ہے کہ وہ ان کے علاج مکمل ہو گیا ہے اور وہ صحت مند ہے, ہی از فٹ ٹو گو. ہم یہ توقع نہیں رکھ سکتے کہ برطانیہ میں جو ٹاپ ڈاکٹرز ہیں یا ہاسپٹلز ہیں وہ کسی ایسے مریض کو کہ جو ابھی صحت یاب ہو گیا ہے یہ کہیں گے کہ یہ بیمار ہے, اس کو ابھی دیر روکے رکھو, یا ایک ایسا مریض کہ جو بیمار ہے اس کو وہ کہہ دیں گے جی ٹھیک ہے اس کو لے جاؤ یہاں سے. تو لہٰذا وہاں پر ہائی کمیشن ہے, وہ ان کے معالجین سے رابطہ کر سکتا ہے, ہاسپٹل سے چیک کر سکتا ہے, رپورٹ لے سکتا ہے. لیکن میں یہ کہوں گا دس از اسٹل اے نان ایشو. لیکن حکومت کے ہم ضرور شکر گزار ہیں کہ یہ بار بار ثبوت دے رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب ان کے اعصاب پر اتنے سوار ہیں کہ ان کو ابھی بھی ان کے ڈرونے خواب نظر آتے ہیں, یہ انہی کے بارے میں سوچتے ہیں, یہ انہی سے ڈرتے ہیں کہ وہ اب کیا کر رہے ہیں, وہ کب آ جائیں گے, وہ کیا کریں گے. اب یہ ڈی چوک پہ نہیں ہے, یہ کنٹینر پہ نہیں ہے,
ان کا کام ہے حکمرانی کرنا, یہ عام آدمی کے مسئلے حل کریں. وہ دن بدن تباہ ہوتا جا رہا ہے, مہنگائی کے ہاتھوں بیچارہ کچلا گیا. احسن صاحب, نواز شریف صاحب اعصاب پہ سوار ہیں آپ کے بقول, وہ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں 9 مہینوں سے. شہباز شریف صاحب اندر رہتے ہوئے اعصاب پہ سوار نہیں ہو سکے. وہ بھی اعصاب پہ سوار ہیں. دیکھیے نا, جس رفتار سے نیب اوور ٹائم ان کے خلاف کام کر رہا ہے, مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کے خلاف کام کر رہا ہے, تو یہ اعصاب پہ سوار ہونے کی نشانی ہے نا. اگر اعصاب پہ سوار نہ ہوتے تو یہ نیب اوور ٹائم نہ لگا رہا ہوتا پی ایم ایل این کے اوپر. سر, آپ نے آج وائٹ پیپر پریس کانفرنس میں پیش کیا, بڑا لمبا چوڑا 2 سالہ کارکردگی کا, لیکن اگر دیکھا جائے جو حقیقی اپوزیشن ہے, اب مولانا فضل الرحمان صاحب کو آپ سنیں, انہوں نے تو الگ سے ایک اپوزیشن بنا لی ہے کہ جی جب تک آپ ریٹن تحریری طور پر نہیں دیں گے کہ دوبارہ سے ہمیں آپ ایکسپلائٹ کر کے اپنے لیے فائدہ نہ لے لیں, آپ اس اپوزیشن میں نہ جائیں. اب شہباز شریف صاحب کل انہیں منانے بھی جا رہے ہیں, تو مولانا صاحب تو اب سولو فلائٹ لے رہے ہیں, نہ آپ کہیں نظر آ رہے ہیں. دیکھیں, وائٹ پیپر سے جو آپ عوام کے مسئلے کہہ رہے ہیں وہ حل نہیں ہوں گے, لائے عمل آپ کو دینا ہوگا کہ کیا کیا جا سکتا ہے. دیکھیے نا, آپ مسئلہ یہ ہے کہ جو ہمارے اکثر لوگ ہیں ان کے ذہن میں وہی بینچ مارک ہے اپوزیشن کا جو پی ٹی آئی نے کیا تھا. ہم اس سے اختلاف کرتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ وہ جو دھرنے دینا اور منفی سیاست وہ صحیح اپوزیشن نہیں تھی, اور ہم ان کو اتنا موقع دینا چاہتے تھے. جیسے آج شہباز شریف صاحب نے کہا کہ اگر ہم پری میچورلی ان کی لیگ پولنگ کرتے, انہوں نے کہنا تھا لو جی بس چلنے نہیں دیا, ہم نے تو آسمان سے تارے توڑ لانے تھے. آج پاکستان کا بچہ کنونسڈ ہے کہ اٹ از بیونڈ دیم. عمران خان کی کیپیسٹی نہیں ہے, اس حکومت کی کیپیسٹی نہیں ہے کہ ڈیلیور کر سکے. یہ تبھی ہوا ہے نا کہ ہم نے ان کو فری ہینڈ دیا ہے کہ بھی کر کے دکھاؤ کیا کرتے ہو. تو آج یہ لوگوں کی نظر میں ایکسپوز ہو گئے ہیں. اور باقی فضل الرحمان صاحب وہ بھی سمجھتے ہیں, میری ان سے خود ملاقات ہو چکی ہے پہلے, کہ اپوزیشن کو اکٹھے ہونا چاہیے. ان کے جو تحفظات ہیں وہ ہم دور کریں گے. کل شہباز شریف صاحب کی ان سے ملاقات ہے, اور ایجنڈا وہی ہے کہ ہم اے پی سی کے اوپر بات چیت کریں گے. اسی طرح بلاول بھٹو زرداری صاحب سے بھی بات چیت ہوگی, ان سے بھی ملاقات ہم کریں گے. اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ سب اپوزیشن کو اکٹھا کریں اور مل کر جو اس وقت ملک کو صورتحال کا سامنا. دیکھیے, آج جو وائٹ پیپر دیے نا, اس کے جو بنیادی نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں, آپ کو معلوم ہے کہ آرمی چیف ذکر کر چکے ہیں, ڈی جی آئی ایس پی آر کہتے ہیں 4th جنریشن وارفیئر. یہ 4th جنریشن وارفیئر کیا ہوتی ہے؟ یہ کوئی گولے بارود کی میزائلوں کی جنگ نہیں ہوتی. اس میں جو اینمی ٹارگٹ ہے اس کو آپ انٹرنلی امپلوڈ کرتے ہیں, اس کی اکانومی تباہ کر دیتے ہیں, اس کی سوسائٹی تباہ کر دیتے ہیں, اس کے پولیٹیکل سٹرکچرز کو تباہ کر دیتے ہیں. اور 4th جنریشن وارفیئر کا مقابلہ ہول آف نیشن اپروچ سے ہوتا ہے کہ آپ سب اداروں کو یکجا کریں, پوری قوم کو اکٹھا کریں. یہ حکومت تو پولرائزنگ حکومت ہے, دن بدن قوم کو تقسیم در تقسیم کرتی جا رہی ہے, معیشت کو دن بدن بد سے بدتر کرتی جا رہی ہے. ہم کمزور ہو رہے ہیں. تو ہماری جو نیشنل پاور ہے, جو ہماری نیشنل کیپیبلٹی ہے, وہ انڈرمائن ہوئی ہے 2 سالوں میں. آپ کی معیشت ختم ہو گئی, معاشرت ختم ہو گئی, سیاست ختم ہو گئی, غربت بڑھ رہی ہے, بے روزگاری بڑھ رہی ہے, انتہا پسندی پھر سر اٹھانے لگ گئی ہے. تو ہم تو اندر سے کمزور ہو رہے ہیں, اور یہی اس حکومت کا نقصان ہے. آپ 2018 میں آ جائیے, ایک پاکستان کے بارے میں ہوپ تھی, ہر بزنس مین ہوپ فل تھا, ہر کاروباری بندہ نوجوان ڈگری لے کے نکلتا تھا, اس کو امید تھی کہ نوکری لگ جائے گی. آج تو آپ دیکھیے, وہ نوجوان کسی دفتر میں جاتا ہے, وہ کہتے ہیں ہم پچھلوں کو نکال رہے ہیں, تمہیں کہاں سے رکھیں. ہر بزنس مین مایوس ہے, لوگ باہر جا رہے ہیں, ٹیلنٹ آپ کا ملک سے باہر بھاگا جا رہا ہے. تو اس امید کو ہم نے نا امیدی میں تبدیل کر دیا. یہ ایک ملک کے لیے زہر ہوتی ہے. ٹھیک, احسن اقبال صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. سازین, بڑا امپورٹنٹ سوال احسن اقبال صاحب نے اٹھایا کہ جو 4th جنریشن وارفیئر ہے وہ تحریک انصاف اس کا اکیلے مقابلہ اس لیے نہیں کر سکتی کیونکہ انہوں نے اپنے احتساب کے بیانیے سے اور پرسنل ہو کر پولیٹیکل جو اپوزیشن لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ وہ بالکل پولرائزیشن کی طرف ملک کو لے کے جا رہی ہے. اسی پر آئندہ پروگراموں میں مزید تفصیلی بحث بھی کریں گے. ابھی وقت وہ چاہتا ہے ایک بریک کا, جس کے بعد آپ کو کراچی لیے چلیں گے. میئر کراچی وسیم اختر صاحب 4 سال کے بعد آج اپنی الوداعی جو پریس کانفرنس تھی اس میں آپ دیدہ بھی ہوئے, اور یہاں تک کہہ گئے کہ ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں تھا. لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہ اس سے پہلے اس طرح کی بات نہیں کر سکتے تھے؟ اگر ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں تھا تو پھر وہ اپنے عہدے پر 4 سال کیوں وہاں پہ بیٹھے رہے؟ تو اس پر تفصیلی بات کریں گے لیکن بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन। कराची के मसाइल तो हल नहीं हुए, लेकिन शहर के मेयर वसीम अख्तर के जाने का वक्त आ पहुंचा है और जाते जाते एक बार फिर उनकी जानिब से गिला यह किया गया कि 4 साल में उन्हें वसाइल तो क्या अहमियत तक नहीं दी गई, उनके खतूत का जवाब तक नहीं दिया गया। लेकिन सवाल यह हो रहा है कि 4 साल बाद वसीम अख्तर की जानिब से अपनी परफॉर्मेंस की दास्तान सुनाने की बजाय इल्ज़ाम तराशी क्यों हो रही है, और क्या उसकी वजह सिर्फ सियासी मुखालफत तो नहीं है या फिर उनकी शिकायत वाकई जायज़ है। लेकिन सबसे अहम सवाल यहाँ पर यह है कि मेयर कराची की रुखसती के बाद अब आगे क्या होगा। खबर यह है कि वफाक और सिंध के दरमियान एक मुतफिका और गैर सियासी एडमिनिस्ट्रेटर तैनात करने पर इत्तेफाक हो चुका है और आने वाले चंद दिनों में किसी नाम पर इत्तेफाक हो सकता है। क्या गैर सियासी एडमिनिस्ट्रेटर की तैनाती कराची के बड़े मसाइल का हल निकालने का मुस्तकिल हल है? क्या सिंध हुकूमत भी इस मामले में वफाक के साथ एक पेज पर होगी? क्योंकि कराची के मसाइल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। गुज़श्ता 2 दिनों से जो सूरत हाल दिखाई दे रही है वो तशवीशनाक है। जुम्मे और हफ्ते को होने वाली बारिशों के बाद कराची के चंद इलाकों में अब तक पानी जमा है, बिजली का तो वैसे ही नामो निशान नहीं, गैस गायब है। वाज़े तौर पर सूबाई हुकूमत हो या मकामी हुकूमत या वफाकी हुकूमत, सबके सब शहर के मसाइल का हल निकालने में नाकाम नज़र आ रहे हैं। ऐसे में क्या एडमिनिस्ट्रेटर कामयाब हो पाएगा? इसी पर बात करेंगे। सीनियर साफ़ी मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद है। मज़हर अब्बास साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आपकी ट्वीट अभी मैं देख रहा था, मेयर कराची साहब 4 साल के बाद आज अपनी जो अलविदाई उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बड़ा उसमें आप दीदा भी हुए। लेकिन जो सवाल आपने उठाया बड़ा वैलिड सवाल है कि क्या इन 4 सालों में आज का दिन उन्होंने चुना था कि वो अपने सारे गिले शिकवे आम कर देते? इससे पहले उनके पास ऑप्शन था कि वो रिजाइन करके छोड़ दें। हालांकि हमने 3-4 दफा अपने प्रोग्राम में उनसे पूछा कि सर जितने गिले आप कर रहे हैं उससे बेहतर तो यही है कि आप छोड़ के घर चले जाएं। शुक्रिया आदिल। देखिए, चीज़ ये होती है कि जब आप जा रहे होते हैं तो जैसी भी आपकी जो है परफॉर्मेंस रही हो, आप पहले अपनी परफॉर्मेंस बताते हैं कि जी मैंने इतने मुश्किल हालात में ये काम किया, मुझे इन 4 सालों में इतने पैसे मिले, ये इस जगह स्पेंड किए, ये चीज़ें हुई। और उसके बाद आप ये कहते हैं कि जी हाँ, अगर मुझे पावर्स मिलती, सारी चीज़ें मिलती तो मेरी परफॉर्मेंस बड़ी मुख्तलिफ होती उसमें। तो ये जो इस वक्त था, ये जो पोजीशन थी, ये नहीं बनती पोजीशन, इसलिए कि आप 1 साल इंतज़ार करते हैं, आप वेट करते हैं। उसके बाद भी अगर आप जो है, आपको फर्ज करें एमक्यूएम एक पोजीशन लेती है, एमक्यूएम जिस ज़माने में ये मेयर बने, उस ज़माने में तो एमक्यूएम की एक भरपूर पोजीशन थी उसमें। उस वक्त आप ये पूरी काउंसिल से ये करारदाद पास कराते कि जी आप जो है वो एम्पावर करें, लोकल गवर्नमेंट को एम्पावर करें। 2013 में जो है वो पोजीशन लेते, असेंबली में जाके ये मूव करते। 2013 के लोकल बॉडीज एक्ट में आपने क्या पोजीशन ली थी, असेंबली के अंदर क्या पोजीशन ली थी, ये जो चीज़ें उसके बाद भी अगर वो नहीं होता। और ये बात ठीक है कि 2013 का एक्ट जो अमेंड किया गया, और ये पीपल्स पार्टी एक लिहाज से एडमिट भी करती है कि जी हम 2001 में बहुत ज़्यादा पावर थे, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं था। हालांकि मैं उनके उस आर्गुमेंट को नहीं मानता, और इसलिए नहीं मानता कि अगर आप इस चीज़ को चेक एंड बैलेंस कह रहे हैं तो फिर सिंध गवर्नमेंट को जो 18वीं तरमीम के बाद इख्तियारात मिले, सिंध गवर्नमेंट क्या, प्रोविंशियल गवर्नमेंट को जितनी भी इख्तियारात मिले, और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत सिंध में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन जो है वो अपोजिशन का होना चाहिए, लेकिन पूरी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी खुद पीपल्स पार्टी पे मुश्तमिल है। तो ये सारी चीजें अपनी जगह हैं, लेकिन एक मेयर कराची 4 साल के बाद जो ये रोना रोए तो ये बनता नहीं है। उसका रोना बनता था अगर 1-1.5 साल बाद वो कहते, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते, यही कहते कि जी जब इख्तियारात ही नहीं मिले तो मैं क्या काम करूं, इससे बेहतर ये कि वो इस्तीफा दे देते। वो ज्यादा पोजीशन थी। लेकिन वसीम अख्तर साहब का जब इलेक्शन हुआ था, जब ये मुंतखब हुए थे, उस वक्त भी विद इन द पार्टी एमक्यूएम के अंदर ये एक डिबेट थी कि इनको नॉमिनेट किया जाए या नहीं किया जाए। लेकिन बहरहाल उनको नॉमिनेट किया गया, वो जेल से आए, उन्होंने हल्फ उठाया। लेकिन उसके बाद ये पोजीशन आज 4 साल बाद लेना बनती नहीं है। बनती सिर्फ उस वक्त थी कि आप 4 साल की एक फेयरवेल जब आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं तो लोगों को बताएं कि ये मुश्किलात थी, इसमें मैंने ये काम किया। ठीक, सही उसमें। अच्छा मज़हर साहब, इसमें अभी जो सिचुएशन बन रही है, जो एडमिनिस्ट्रेटर की तैनाती की बात हो रही है, क्या आप समझते हैं उससे मामला हल हो जाएगा? और एडमिनिस्ट्रेटर जो है, चूंकि 3-4 बड़े स्टेक होल्डर्स हैं, मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं, तो किसी एक सियासी जमात के एडमिनिस्ट्रेटर को लगाना दूसरे को नाकाबिल कबूल होगा। तो गालिब इम्कान यही है कि गैर सियासी कोई एडमिनिस्ट्रेटर लगाया जाए कराची में। लेकिन क्या ये मसाइल का हल है, वे फॉरवर्ड?
देखिए, एडमिनिस्ट्रेटर तो वे फॉरवर्ड कभी भी नहीं होता। यानी पंजाब आप उठा लें, आप तकरीबन 1 साल से एडमिनिस्ट्रेटर्स चला रहे हैं। यानी एक पंजाब में भी जो है लोकल बॉडीज को इस तरीके से ख़त्म करना, उनके टेन्योर से पहले ही ख़त्म करना, ये बनता नहीं था। लेकिन और या तो आप करते तो फौरन इलेक्शन करा देते, उसमें भी सियासी तो यहाँ आप एडमिनिस्ट्रेटर जो है वो एक तो ज़ाहिर एक एडहॉक अरेंजमेंट होती है। एडमिनिस्ट्रेटर कोई जो है वो ड्रास्टिक मेजर्स नहीं ले सकता, जो पॉलिसी मैटर्स हैं वो नहीं ले सकता एडमिनिस्ट्रेटर। लेकिन लगता ये है कि जैसे पीपल्स पार्टी के गवर्नमेंट में फ़हीम ज़मान एडमिनिस्ट्रेटर लगे तो एक 1.5 साल 2 साल के लिए लगे, तो उन्होंने उनकी परफॉर्मेंस जो असेसमेंट परफॉर्मेंस है वो बुरी नहीं थी एज एन एडमिनिस्ट्रेटर। लेकिन आपने अल्टीमेटली बाय पार्टिजन होना चाहिए एडमिनिस्ट्रेटर। और अच्छा है कि अगर आप किसी अच्छे क्लीन रिकॉर्ड के सिविल सर्वेंट को आप लगाते हैं, जिसका एक क्लीन रिकॉर्ड हो, जिसका कोई बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल बायस आपको ना नज़र आए उसमें, और उससे फिर आप उसको फिर जो है वो काम करने दें, वो मेरा ख्याल है ज़्यादा बेहतर होगा। जो मैंने सुना है एडमिनिस्ट्रेटर के चांसेस जिन साहब के लग रहे हैं, उनका रिकॉर्ड तो बुरा नहीं है उनका, और वो एज सच जो है उनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड भी या पॉलिटिकल एफिलिएशन या झुकाव नहीं आता। लेकिन ये ज़रूर है कि उनकी असद उमर साहब भी उनको जानते हैं और मुराद अली शाह साहब भी उनको जानते हैं। जी जी, चले मजहर अब्बास साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। नाज़रीन, आलमी इदारा सेहत के मुताबिक पाकिस्तान जो है वो सेहत की मयारी सहूलतों से आ रही 195 मुल्कों में से 154वें नंबर पर है। तहरीक इंसाफ ने अपने मंशूर में गरीब आवाम को सेहत और इलाज मुआलजे की मुफ्त सहूलत का प्रोग्राम दिया था, जिसका आगाज़ सूबा खैबर पख्तूनख्वा में सितंबर 2016 में अपनी पहली ही हुकूमत में सेहत इंसाफ कार्ड मुतारिफ करा के तहरीक इंसाफ ने किया। लेकिन बाद 2018 में मुल्क गिर हुकूमत के क़याम पर इस प्रोग्राम का दायराकार 4 सूबों तक फैलाने का ऐलान किया गया। गुज़श्ता जुमेरात को इमरान खान ने पुख्तूनख्वा के हर खानदान को सेहत इंसाफ कार्ड की फराहमी के 18 अरब रुपए के प्रोग्राम का इजरा किया, जिसके तहत हर खानदान को तकरीबन 10 लाख रुपए तक इलाज की मुफ्त सहूलत होगी, जबकि 4 लाख रुपए बड़े ऑपरेशन जैसे आज़ा के ट्रांसप्लांट और कैंसर जैसी बीमारियों के इलाज के लिए मुख्तस किए गए हैं। यह इलाज कोई भी शहरी किसी भी सरकारी या निजी हॉस्पिटल से करा सकता है, जिसके लिए मुल्क भर में हॉस्पिटल्स की निशानदेही भी कर दी गई है। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि क्या 10 लाख रुपए में बड़े इलाज मुमकिन हो सकेंगे? पाकिस्तान में बेशतर बड़े ऑपरेशन या ट्रांसप्लांट की सहूलत जो है वो सरकारी हॉस्पिटल्स में कम ही नजर आती है। मिसाल के तौर पर किडनी ट्रांसप्लांट के लिए खैबर पख्तूनख्वा में जो हॉस्पिटल है इंस्टीट्यूट ऑफ किडनी डिजीजेस, इसके अलावा निजी सतह पर भी तकरीबन एक ही प्राइवेट हॉस्पिटल ऐसा है जहां गुर्दों का ट्रांसप्लांट किया जा सकता है। निजी सतह पर इसका खर्च 12 से 15 लाख रुपए होता है। इसी तरह दिल के बड़े ऑपरेशंस पर भी इखराजात कई ज्यादा आते हैं। इसके अलावा अक्सर निजी हॉस्पिटल्स जो हैं वो सेहत इंसाफ कार्ड को कबूल करने से भी आ रही हैं। स्पेशली अगर पंजाब की बात की जाए, वफाकी हुकूमत के सेहत इंसाफ कार्ड से इलाज मुआलजे का तजर्बा नाकाम रहा, यह कहा गया, और कई निजी हॉस्पिटल्स ने सेहत इंसाफ कार्ड रखने वालों को इलाज मुआलजे की सहूलियात फराहम करने से इनकार कर दिया, क्योंकि एक तो हुकूमत की जानिब से अदायगियों में ताखीर होती थी, और दूसरा निजी हॉस्पिटल्स नहीं चाहते कि उनकी फराहम करदा इलाज की कीमत हुकूमत मुकर्रर करे। एक बड़ा एतराज यह भी था कि हुकूमत का मकसद अगर अवाम को सेहत के मौके देना है तो फिर सरकारी हॉस्पिटल्स को अपग्रेड करना होगा, प्राइवेट अस्पतालों जैसी सहूलियात मुहैया करनी होंगी, अमले की तरबियत उसी तरह की जाए जिस तरह प्राइवेट हॉस्पिटल्स की जाती है। इस हवाले से मजीद बात करेंगे। इस प्रोग्राम के लिए अनथक मेहनत करने वाले वजीर सेहत खैबर पख्तूनख्वा तैमूर सलीम झगड़ा हमारे साथ मौजूद हैं। झगड़ा साहब, पहले तो बिग वेल डन टू यू और आपके सीएम साहब को भी। कम से कम हम 2 साल बाद ये कह सकते हैं कि पीटीआई कोई ना कोई लेगेसी छोड़ के जा रही है। हम आप पे हर एक प्रोजेक्ट पे और कोताहियों पे तनकीद भी करते रहे हैं, तो यहां पर आप तारीफ के भी मुस्तहिक हैं। लेकिन इसमें मेरा पहला सवाल आपसे ये है, जो कि एतराज बड़ा ये हो रहा है कि बजाय प्राइवेट अस्पतालों को ये सारे पैसे चैनल करने के बेहतर ना होता कि जो ऑलरेडी सरकारी अस्पताल हैं उन्हें इतना वेल इक्विप्ड किया जाता, उनकी इतनी जो डॉक्टर्स की और पैरामेडिकल स्टाफ की ट्रेनिंग है की जाती कि ये तमाम सहूलियात बजाय प्राइवेट अस्पतालों में पैसे देने के सरकारी अस्पतालों में मुहैया हो जाती हैं आवाम को। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा मसला ये है कि जो भी अच्छा काम हो जाए, कोई ना कोई जो है वो ग्लास को हाफ फुल देख के
اس نے کوئی اور رائے، کوئی اور جو ہے خاص تنقید وغیرہ کرنی جو ہے وہ ضروری ہوتی ہے. دیکھیں سرکاری ہاسپٹلز کو فردر امپروو کرنا لازمی ہے، بہت زیادہ ضروری ہے، لیکن دو باتیں. پہلی چیز یہ جو قدم ہے یونیورسل ہیلتھ انشورنس کا، اس کی اہمیت اور اس کا جو سکیل ہے اس اچیومنٹ کا اور اس پروگرام کا، میرے خیال میں یہ ذرا مد نظر رکھنا ضروری ہے. دنیا کے بہت کم ممالک ایسے ہیں، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، کینیڈا، یورپ کے چند ممالک، جاپان، جو کہ اپنی ساری آبادی کو کسی نہ کسی طریقے سے گورنمنٹ کے خرچے پہ ہیلتھ کوریج یا ہیلتھ انشورنس دیتے. ان میں خیبر پختونخوا کا شامل ہونا میرے خیال میں یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. بہت بڑی منسٹر عمران خان صاحب کو بھی کریڈٹ جاتی ہے، چیف منسٹر صاحب کو بھی جاتی ہے، اور ساری جو ہماری گورنمنٹ ہے اس کو. پہلی چیز تو یہ، کیونکہ ہر خاندان کا کور ہونا، 10 لاکھ تک کور ہونا، ہمارے اپنے بجٹ میں سے 18 ارب روپے سال کے ڈالنا، یہ ایک بہت بڑی کمٹمنٹ ہے. اب ہم سرکاری ہاسپٹلز پہ تو اپنا جو ریفارم پروگرام ہے وہ جاری رکھیں گے، لیکن اس صحت انصاف پروگرام کا، اس یونیورسل ہیلتھ انشورنس پروگرام کا ہی اس پہ بہت بڑا اثر ہوگا. آپ پوچھیں گے کیسے؟ یہ ماننا کہ یہ پیسے پرائیویٹ سیکٹر کو صرف جائیں گے، یہ بالکل غلط ہے. یہ پیسے زیادہ تر پبلک سیکٹر کو ہی جائیں گے. تو یہ ہمارے پبلک ہاسپٹلز کے لیے ریونیو ارن کرنے کا ایک اور طریقہ بن جائیں گے، جو کہ وہ اپنے انفراسٹرکچر پہ انویسٹ کر سکتے ہیں. پہلی چیز. اس کے ساتھ آبویسلی ایک خیبر پختونخوا جیسے صوبے میں جہاں پہ پرائیویٹ سیکٹر، پشاور میں تو بڑی اچھی پرائیویٹ سیکٹر ہے لیکن صوبے میں شاید نہیں ہے، پرائیویٹ سیکٹر کو بھی ایک انکریجمنٹ جاتی ہے. اور میرے خیال میں بہت ضروری ہے کہ جائے کہ ہماری سیکنڈری سٹیز میں، ایون رورل ایریاز میں پرائیویٹ ہاسپٹل نیٹ ورکس کے ہاسپٹلز بن جائیں، اور وہ انشاءاللہ ضرور بنیں گے، کیونکہ یہ گورنمنٹ کی طرف سے لوگوں کو ایک سہولت میسر کی گئی ہے جو کہ ان کی کیپیسٹی بڑھاتی ہے ہیلتھ سیکٹر میں جب بیماری ہو تو پیسے ڈالنے کی. ٹھیک. اچھا جگڑا صاحب، اس میں جو دوسرا اہم سوال ہے وہ یہ کیپ جو ہے 10 لاکھ کا، فار ایگزامپل ایک آدمی، ایک شخص اتنا بیمار ہے، یا کینسر کا پیشنٹ ہے، یا ٹرانسپلانٹ ہے، یا ہارٹ ڈیزیزز اس کا بائی پاس ہونا ہے، اور اس کا خرچہ جو ہے وہ 10 لاکھ سے اوپر چلا جاتا ہے، تو ایسی صورت میں کیا کوئی ایسا طریقہ کار ہے کہ جو مطلب کرٹیکلی ال پیشنٹس ہوں ان کا تھوڑا سا جو ہے وہ زیادہ بڑھا دیا جائے؟ کوئی ایسا انتظام موجود ہے؟ کوئی اس پہ بھی سوچا ہے آپ نے؟ دیکھیں یہ بالکل نہ صرف سوچا ہے، یہ سسٹم میں ڈیزائنڈ ہے. بلکہ یہ جو 10 لاکھ کی لمٹ ہے، یہ جب پروگرام شروع ہوا تھا کوئی 25,000 روپے کی کوریج تھی. اچھا. بڑھتے بڑھتے یہ 6 لاکھ تک چلی گئی تھی. 6 لاکھ میں جو میرے خیال میں 3 لاکھ تھے وہ یہ ٹاپ اپ کریٹیکل کیئر کے لیے تھے. ہم نے 6 لاکھ سے بڑھا کے 10 لاکھ کر دیا. جب یونیک کیسز ہوں گے جہاں پہ ضرورت ہوگی ان کو بھی دیکھیں گے، لیکن اس کو ایک بیس لائن سمجھیں. اچھا. اور ایک بڑی ایمبیشس بیس لائن سمجھیں. اگر یہ کامیاب ہو گئی، جو انشاءاللہ آئی ایم 100% شور، کیونکہ یہ اس حکومت کا ایک فلیگ شپ پروجیکٹ رہے گا، تو اس میں پھر پیڈ ٹاپ اپس، ان پیڈ ٹاپ اپس، جو سب سے غریب لوگ ہیں یا جو سب سے کرٹیکل کیئر ہے ان کی جو سب سے کرٹیکل جو مریض ہوتے ہیں ان کے علاج کے لیے ٹاپ اپس، وہ جب اتنے سکیل میں سسٹم کام کرنے لگے گا تو ہم ضرور، جہاں پہ ہم 18 ارب ڈال سکتے ہیں، ہم 20 بھی ڈال سکتے ہیں، ہم 25 بھی ڈال سکتے ہیں، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. We have to see the system working, we have to see the results. ٹھیک ہے. اچھا جگڑا صاحب، میں جو آپ کے سامنے سوال اٹھا رہا ہوں یہ بالکل عام لوگوں کے، پبلک کے، جو ٹویٹر پہ آئے یا فیس بک پہ آئے یا ہمیں انہوں نے بھجوائے گئے. دوسرا سوال اہم یہ ہے کہ پرائیویٹ ہاسپٹلز اکثر ایسے کرتے ہیں کیونکہ ان کو پیسے جو ہیں وہ لیٹ ملتے ہیں، سو دے ٹرن دیم اوے، یا مطلب جھجک محسوس کرتے ہیں. تو اس کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ دوسرا ایک خوف سا پرائیویٹ ہاسپٹل میں بھی شاید ہوگا کہ وہ اوور چارجنگ اس طرح سے نہیں کر سکیں گے، کیونکہ ایک میکینزم تو پاکستان میں جس طرح آپ کو پتا ہے کہ ہیلتھ سیکٹر میں، پرائیویٹ سیکٹر میں ہے نہیں. ایک جگہ بائی پاس 10 لاکھ کا ہو رہا ہے تو اگلی جگہ دوسری ہاسپٹل میں 25 لاکھ کا ہو رہا ہے. اس کو آپ کیسے انشور کروائیں گے کہ اگر ایک غریب آدمی صحت انصاف کارڈ کے ساتھ یہاں
پر جو الشفا ہاسپٹل ہے وہاں پہ جائے اور ان کو انشور کیا جائے کہ وہ ڈیفینیٹلی ان کو ایڈمٹ بھی کرے اور فوراً ٹریٹمنٹ بھی شروع ہو جائے؟ دیکھیں اس میں جب آپ انشورنس پہ جاتے ہیں تو آپ کے ساتھ ایک پارٹنر آ جاتا ہے ٹھیک، جو کہ یہ چیزیں اسٹرکچر بھی کرتا ہے، انشور بھی کرتا ہے کہ کون سے ہاسپٹلز امپینلڈ ہوں گے، کون سے ہاسپٹلز پہ کیا ڈیمانڈ ہوگی اور ان ہاسپٹلز کی کیا ریٹس جو ہیں وہ ہونے چاہیے۔ آئی نو کہ پنجاب میں کچھ ایشوز رہے ہیں، ہمارا اوور آل ایکسپیرینس صحت انصاف کے ساتھ بڑا زبردست رہا ہے، اور جو بھی لوگوں سے فیڈ بیک ملی ہے جن کا کوئی قریبی رشتہ دار یا کوئی جاننے والا جو ہے جس نے صحت انصاف کے تھرو ہارٹ بائی پاس ایٹسیٹرا پرانے پروگرام میں بھی کیا، تو عادل اس سے بہتر فیڈ بیک مجھے کم از کم ذاتی طور پہ کسی بھی ہمارے اور پروگرام سے نہیں آئی۔ جب ہم یونیورسل اس پہ جائیں گے تو ہم کوشش یہ کریں گے کہ ہاسپٹلس کو بھی زیادہ رکھیں، اور یہ جو زیادہ سکیل پہ کام کرنے کے لیے ہم ریٹس، آڈٹ میکنزمز، ٹرانسپیرنسی، فیڈ بیک یہ ساری ان بلڈ کر دیں، کیونکہ اس سکیل پہ پورے پاکستان میں پروگرام جو ہے وہ نہیں ہوا، اور جیسی ہی فیڈ بیک آتی جائے گی ہم پروگرام کے ایمبیشن کو جو ہے وہ بڑھائیں گے۔ جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا، فائدہ یہ ہوگا، دیکھیں مجھے اس میں کوئی شک نہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر اس میں بڑا ایکسائٹڈ ہوگا۔ یہ ماننا کہ پرائیویٹ سیکٹر صرف فلیس کرتا ہے کسٹمرز کو، میں بالکل اس کو نہیں مانتا۔ اگر آپ کسی بھی بڑے پرائیویٹ ہاسپٹل کو دیکھ لیں، ان کا جو مقصد، ان کے لیے تو ایک سٹیڈی سٹریم آف ریونیو مل جائے گی، جس کے لیے انہیں سیٹ ریٹس پہ کام کرنا ضروری ہوگا۔ یہ ون ون بن جاتے ہیں، یہ ماڈل دنیا میں آزمائے گئے ہیں، اور انشاءاللہ خیبر پختونخوا میں بڑا فخر محسوس کرتا ہوں یہ وہ صوبہ ہے جس نے یہاں پہ پہل کی، ایک بولڈ قدم لیا، اور بے شک ہم اس میں 2 چیزیں سیکھیں، لیکن مجھے فخر ہے کہ انشاءاللہ آج سے صرف 4-5 مہینے بعد اس صوبے میں ہر انسان انشورڈ ہوگا ہیلتھ کے لیے۔ یہ کوئی چھوٹا جو ہے کارنامہ نہیں۔ ٹھیک، تیمور سلیم جھگڑا صاحب، یقیناً ہماری نیک خواہشات بھی آپ کے ساتھ ہے، بہت ہی یہ ناظرین انقلابی قدم ہوگا اگر پختونخوا کی حکومت، جو کہ 7 سالوں سے ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کی وہاں پر گورنمنٹ ہے لیکن اس طرح سے ڈیلیور نہیں کر سکی، بی آر ٹی کا پروجیکٹ ہمارے سامنے ہے، ہم نے کافی اس پر تنقید کی، لیکن صحت انصاف کارڈ جس طرح ایک انقلابی پروگرام ہے، اگر اس کو خیبر پختونخوا کے علاوہ پورے پاکستان میں بھی امپلیمنٹ کر سکی تحریک انصاف، تو ایک لیگیسی چھوڑ کے جائے گی۔ آج کے پروگرام پر آپ کے فیڈ بیک کے منتظر رہیں گے۔ ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @بڑی بات۔ مجھے میری ٹیم سمیت اجازت دیجیے۔